میں کہ وہ حجاب حق میں چلا گیا بلغ الاولا بکمالی. یہ جو دو جہان میں نور ہے کشفت دو جاب یہ جو دو جہان میں نور ہے کشفت دو جاب جمال ہی. یہ جو کبریا کا کلام ہے حسنت جمی و خصال ہی. یہ کسا تلے ہیں جو پنج تن سلو علیہ.